الحمد لله رب العالمين. دو احرام احرام ویل چیئر چلاتا ہے, احرام عمرے کے لیے ایسے نہیں باندھتا ہے. ایک آدمی احرام باندھتا ہے صرف ریڈی چلانے کے لیے. بہرحال جھوٹ ہے, دھوکہ دے رہا ہے, غلط بات ہے. جب حکومت اجازت نہیں دیتی نہ چلائے. کہ اور حضرت حوا کو بغیر نکاح کے اللہ نے جنت میں ٹھہرا دیا. مولوی صاحب نہیں تھے نا نکاح پڑھنے والے. مولوی صاحب ہوتے تو نکاح پڑھتے, رجسٹر بھی نہیں تھا. اور بدبخت جب خدا نے کہہ دیا انت و زوجو کا تمہاری بیوی ہے, پھر نکاح کی ضرورت ہے؟ عجیب جاہل آدمی ہے بھائی. یہ جو ہمارے نکاح ہیں اللہ کے حکم سے ہیں. اس کے حکم سے اگر ایجاب و قبول سے عورت حلال ہو جاتی ہے, جب وہ حکم دینے والا پیدا کرنے والا کہہ دے تیری بیوی ہے, پھر کس نکاح کی ضرورت ہے جناب؟ بس بیٹھے ہیں. چلو بھائی مفت کا مولوی ہے, تنگ کر سکتے ہو, کرتے رہو, پوچھتے رہو. بتا تمہیں تمہاری ماں کا نکاح نہ ہوا پر تم حلال ہی ہو. نہیں, اگر بیوی ہوا کا نکاح تم نہیں مانتے پر تم کیسے حلال ہی ہو گئے؟ ماں کا نکاح تو صحیح نہ رہا. اب بے وقوف آدمی, وہاں آسمانوں میں نکاح کی کیا ضرورت ہے جب اللہ نے خود حکم دے دیا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ. یہی حکمت ہے نا. اللہ نے یہ نہیں کہا انت و حوا. آدم کا اللہ نے نام لیا, ہوا کا نام نہیں لیا. زوج تیری بیوی. اور یہاں سے یہ مسئلہ بھی نکلا کہ بیوی کا نام نہ لیا کرو, اس کے نام پر بھی پردہ رکھا کرو, ورنہ تم نام لے لو گے نا تو باقی ہسٹری انشاءاللہ وہ نکلوا لیں گے کمپیوٹر سے.